नहीं है। कहने लगा बस ये कुर्बानी के लिए पाल रहा हूं, मैं सारा साल पालूंगा, इस पे मुनाफा नहीं होता। जो जिस्म अल्लाह के लिए दे दिया जाए उसकी कोई कितनी कीमत लगाए नहीं लगा सकता। वो लम्हे भी आपने अल्लाह के लिए, वो जिस्म भी अल्लाह के लिए, वो कदम भी अल्लाह के लिए, वो सांसें भी अल्लाह के लिए आपने वक्फ कर दी हैं, आपने वक्फ कर दी हैं। आप खुशकिस्मत हैं, आप चुने गए हैं, आप अरबों में से चुने गए हैं, 8 अरब लोगों में से चुने हैं, और फिर करोड़ों में से चुने गए हैं, फिर लाखों में से चुने गए हैं, फिर हजारों में से चुने गए हैं, फिर सैकड़ों में से चुने गए हैं। आज मुझे एक साहब बता रहे थे, आदाद व शुमार, दुनिया में तकरीबन 8 अरब की आबादी है, हर सेकंड में 2 बंदे मर रहे हैं, हर सेकंड में 2 बंदे मर रहे हैं, और 4 से 6 बच्चे पैदा हो रहे हैं। 2 बंदे मर रहे हैं। इनमें जितने भी मर रहे हैं, सोचें कितने कलमे के बगैर मर रहे हैं और कितने कलमे वाले मर रहे हैं। ये गम कौन ओढ़ेगा, ये फिक्र कौन लेगा, ये जिम्मेदारी, ये दर्द कौन लेगा, ये फिक्र, ये गम, ये दर्द कौन लेगा? कि कौन इस दर्द को अपना दर्द बनाएगा, कौन इस गम को अपना गम बनाएगा? ये आपने बनाया हुआ है। आप इस चीज के लिए आके तस्बीह खाने बैठ गए हैं। आपने कहा मौला अब तू फैसले कर दे, हिदायत के, मार्फत के, राहत के, रहमत के, बरकत के, शिफा के, करम के और दिलों के इनकलाब के, अब तो फैसले कर दे। आपकी अल्लाह की यहां कीमत है, आपकी अल्लाह की यहां कदरदानी है। इंसान को पता नहीं चलता मैं क्या हूं, इंसान को बाजार कोई पता नहीं चलता मैं क्या हूं, लेकिन जिसकी नजर में कीमती उसे पता ही है क्या हीरा है। हीरा हमेशा कोयले की कान में होता है। वहां पहचानने वाले कहते हैं नहीं ये कोयला नहीं है, ये हीरा है, उसकी छांटी कर लेते हैं। हीरा हमेशा कोयले की कान में होता है, पहचानने वाले उसको पहचान लेते हैं। आपको खुद पता नहीं है, मेरे रब ने आपको पहचाना है। मेरे अल्लाह ने कहा नहीं, ये मेरे बंदे वो हैं जो महज मेरे लिए, सिर्फ मेरे लिए, इनका मतलब माल नहीं है, शोहरत है, आपको इस्तकबाल हो, फूलों के हार गले में डाले जाएं, ये मकसूद मतलूब है, खाना, रिहाइश, आला बिस्तर, पैसे, रकम, आपका मतलब क्या है? क्या है? क्या है? अल्लाह कितना खुश होगा इस बात पे, आपके इस बोल पे मेरा रब कितना खुश होगा, मेरा रब कितना खुश होगा। और मैं जो ये बोलता है ना, अल्लाह पाक की रहमत उसको घेर के उसको चूम लेती है, अल्लाह की रहमत उसको घेर के उसको चूम लेती। अल्लाह की रहमत उसको घेर के उसको चूम लेती। और वह शहनशाह है छोटी सी अदाओं पे बख्शिश का निज़ाम। जहां ये तस्बीह खाना है, मैंने पहले भी एक दफा अर्ज किया था, मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब में आके मुझे फरमाया तारिक इस जगह अल्लाह से मांग यहीं तस्बीह खाना हो। फिर फरमाया हजरत शाह अबू इसहाक रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह भी इसी इलाके में थी। ये लफ्ज जगह नहीं लफ्ज इलाके में थी। हजरत शाह अबू इसहाक रहमतुल्लाह अलैह उनका मज़ार यहीं करीब है। ये हजरत दाता साहब के साथी थे, उसी इलाके से आए थे, हजवेर, गजनी, अफगानिस्तान, ये उसी से आए थे, तशरीफ लाए थे। यहां बैठे वो, उनका दर्स होता था इसी जगह पे, यानी इसी इलाके में, जगह से मुराद इसी जगह पे दर्स होता था, हजरत का दर्स हो रहा था। साथ ये कब्रिस्तान है, लाहौर का मीलों में फैला हुआ कब्रिस्तान है, मियानी साहब का कब्रिस्तान, साथ ही सड़क के पार सामने कब्रिस्तान है। कब्रिस्तान की तरफ एक जनाजा जा रहा था। आप सुनने और देखने की बात है। हजरत ने दर्स के दौरान फरमाया सुबहान अल्लाह, जन्नती का जनाजा जा रहा है और इसमें फरिश्ते चल रहे हैं। कुछ लोग बैठे थे,
पूछा हजरत इजाजत दें तो हम इस जनाजे में? फरमाया बिल्कुल चले जाओ। जनाजे में गए, जनाजा पढ़ने के बाद पूछा ये किसका जनाजा है? उसने कहा जी एक तवाइफ का जनाजा है। परेशान हो गए। मुर्शिद सच्चे, मुर्शिद का कश्फ सच्चा, मुर्शिद का फरमान सच्चा, मुर्शिद शाह अबू इसाक अल्लाह के वली कामिल अल्लाह के दोस्त हैं, उनका फरमान भी सच्चा, पर इधर कहानी तो कुछ और है। ये क्या? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कुछ लोग ना तवाइफ के कोठे पे गए कि हाल हवाल पूछें, इस माई को अल्लाह ने किस वजह से बख्शा, कौन सा अमल था? तो उसकी बूढ़ी माँ थी, जिंदा थी। कहने लगे इसको हैजा हुआ, इस हाल और दस्तों की तकलीफ हुई, बार बार हाजत के लिए उठती थी। साथ हमने थाल रखा था, उसमें राख मिट्टी रखी थी, उसमें इसकी खादमा, इसकी नौकरानी इसको पकड़ के उठाती थी, पर इसके पास कोई नेकी नहीं। तवाइफ के पास क्या नेकी हो सकती है? हाँ एक था, एक दफ़ा एक फ़कीर आया था, वो अल्लाह वाला फ़कीर था, दुनियादारान मंगता फ़कीर नहीं था। उस फ़कीर को इसने खैरात दी थी, उसको हदिया सदका दिया था, उसकी मदद की थी। उसने बस एक नसीहत की थी कि बेटी कभी किबला रुख हो के पेशाब ना करना, खिलाफ सुन्नत है। बस इसके जहन में यही एक बात रह गई। जब भी हाजत के लिए उठती थी, जब भी हाजत के लिए उठती थी, जब भी हाजत के लिए उठती थी, जब भी हाजत के लिए, जब भी हाजत के लिए उठती थी ना, अपनी खादमा से कहती थी ख्याल करना मैं कहीं मुझे किबला रुख ना बिठा देना, बस बस खत्म। ख्याल करना मुझे किबला रुख ना बिठा देना, ख्याल करना मुझे किबला रुख ना बिठा देना। क्या ख्याल करना? कहा आखिरी दफा मरने से पहले इसके पेट में मरोड़ उठा। इसने खादमा को कहा, खादमा ने जल्दी में कि कपड़े खराब ना हो जाए इसको किबला रुख बिठा दिया। वही चीखी कि हाय तूने मुझे किबला रुख बिठा दिया, और मर गई। अब ये बात सुन के चुप करके वह बंदे आए मुर्शिद की खिदमत में, शाह अबू इसाक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में, कि हजरत ये वाक़या हुआ। साहिब कश्फ थे, कश्फ की नज़र में फरमाया अल्लाह ने कमली वाले की उस एक अदा पे माफ कर दिया, उस एक अदा पे, उस एक अदा पे बख्शिश का निज़ाम कर दिया, उस एक अदा पे रब ने जन्नत अता फरमा दी। एक देहाती आदमी आया मेरे आका की बारगाह में। अब ये भी एक दिलचस्प वाक़या है। मेरे हुजूर की बारगाह में एक देहाती आया, दूर परे से आके कलमा पढ़ा, बद्दू मुसलमान हुआ। अरबी में बद्दू कहते हैं, हम देहाती कहते हैं। वो देहाती आदमी आया, मुसलमान हो गया। हुजूर उस वक्त तयम्मुम सिखा रहे थे, तयम्मुम सिखा रहे थे। मैं आज आपको तयम्मुम भी सिखाता हूँ, आपको आता होगा। कहीं पानी ना हो और नमाज का वक्त जा रहा हो, दूर दूर तक पानी ना हो, तो फिर मिट्टी, पाक मिट्टी हो, गंदी मिट्टी गिलाजत वाली ना हो, या कहीं धूल पड़ी हो, ऐसे हाथ लगा के ना एक दफ़ा अगर मिट्टी पे हाथ ज़्यादा भर जाए तो ऐसे हाथों को झाड़ देना है, जैसे मैं झाड़ रहा हूँ, ये मैं झाड़ रहा हूँ, एक दफ़ा ऐसे झाड़ देना है। और फिर ये देखें ऐसे ऐसे एक दफ़ा चेहरे पे मार देना है, और फिर हाथ मिट्टी पे लगा के, फिर मिट्टी पे हाथ लगा के, ये देखें मिट्टी पे हाथ लगाए। अगर हाथ ज्यादा भरे हैं तो हल्का सा झाड़ के, ये दो उंगलियां यूं पकड़ के, यूं यूं पकड़ के, बस तयम्मुम हो गया, वुज़ू हो गया। मेरे हुजूर ये फरमा रहे थे कि तयम्मुम होना है, पर फरमा रहे थे तयम्मुम मिट्टी पे होगा, राख पे नहीं होगा। राख पे तयम्मुम नहीं हो सकता, किस पे हो सकता है? और मिट्टी
हल्की सी जिस बदन पे हाथों पे लग जाए, चाहे वो धूल ही क्यों ना हो, किसी अलमारी पे, किसी बिस्तर पे, कहीं दीवार पे भी धूल है अगर और हाथों पे हल्की सी लग गई है, उससे भी तयम्मुम हो सकता है। बस ये बद्दू आया, दीन का एक सिर्फ मसला सीखा, अपने इलाके में चला गया, फिर हजूर के दीदार का मौका ही ना मिला, बूढ़ा आदमी था, मर गया। जब कब्र में गया, अच्छा सारी जिंदगी फिर यही मसला बताता था, जो कहता था भाई देखो कलमा पढ़ लो, पर ये देखना बार अपना अगर आप पानी ना मिले ना तो मिट्टी पे तयम्मुम करना, राख पे ना करना। उसने हुजूर से ये एक बात ही सीखी थी, हुजूर के सहाबी बन गए। मरने के बाद जब मौत का वक्त आया, कब्र में गए, मुनकर नकीर पूछे तेरा रब क्या है? कहने लगे देख भाई कलमा पढ़ लेना और तयम्मुम करना, राख पे नहीं करना, मिट्टी पे करना। वो कह रहा तेरा नबी क्या है? कहने लगे राख पे नहीं करना, मिट्टी पे करना। लहद में जो मुश्किल कुशा आ गया, लहद में जो मुश्किल कुशा आ गया, मुझे मरने का भी मजा आ गया। सिरहाने जो बैठे थे मेरी सरकार, नकीरैन को भी हया आ गया। मोहम्मद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद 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 मोहम्मद। मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। हुस्न जन्नत को जब भी समेटा गया, मुस्तफा के नगर की गली बन गई। फरिश्तों से कहे कि देखो बात सुनो, मिट्टी से तयम्मुम होगा, राख पे नहीं होगा। उसने कहा ये अल्लाह और उसके हबीब के इश्क का दीवाना है, छोड़ इसको, जा, क्या हिसाब लेना इस, ये तो अजली जन्नती है, ये तो अजली जन्नती है। लहद में जो मुश्किल कुशा आ गया, मुझे मरने का भी मजा आ गया। सिराने जो बैठे थे मेरी सरकार, अल्लाह का निज़ाम, अल्लाह की रहमत जो सिरहाने बैठी थी, सिराने जो बैठे थे मेरी सरकार, नकीरैन को भी हया आ गया। मोहम्मद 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 मोहम्मद। मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। हुस्न जन्नत को जब भी समेटा गया, मुस्तफा के नगर की गली बन गई। अल्लाह अकबर। आप कितने खुशकिस्मत हैं, आप कितने खुशकिस्मत हैं। आपको अल्लाह ने चुन लिया है, रब ने आपका इंतखाब किया है, अल्लाह ने आपकी अपनी मोहब्बतों में आपको सींच लिया है, अल्लाह ने आपको मोहब्बतों के अंदर सरशार कर दिया है। आप कहते हैं मौला मेरा ये एक तन नहीं 100 तन हो, तेरी जान तेरी राहों पे अपनी जान कुर्बान कर दूं। मौला मेरा ये एक तन नहीं 100 तन हो, एक बदन नहीं 100 बदन हो, एक जिस्म नहीं 100 जिस्म हो, तेरी मोहब्बत पे कुर्बान, तेरी मोहब्बत पे कुर्बान। सुभान अल्लाह। अपनी हैसियत को पहचाने, अपनी अजमतों को पहचाने, अपने वकार और कमाल को पहचाने, अपनी हैसियत को पहचाने। आप कितनी अजीम हैं, अपनी हैसियत को पहचाने कि आप कितने अजीम हैं। देखें, आपसे पहले आप एक आम इंसान थे, क्या ख्याल है तस्बीह खाने की दरवाजे में आए कोई, ऐसे झांके तो दूसरा उससे पूछे कौन है, उन्हें क्या तस्बीह खाने में वाले बैठे हैं। मैं एक जगह पेट्रोल पंप पे रुका, नमाज का वक्त था, एक नाबीना आदमी था, वो बैठा था, दूसरे ने से पूछा वो कौन है, सुन्नी है या वहाबी है, ऐसी था तो नाबीना। तो उससे पूछा, कल लग दे था सुन्नी है पर पता नहीं, इस तरह का लफ्ज है। अच्छा मैंने सुन लिया, हमने 2 फर्ज पढ़ने थे, जाने लगे ना तो मैंने हाल हवाल पूछा, मैं कि हाफिज साहब क्या हाल है, तोड़ा तारुफ क्या है। कहने लगे मैं गांव से जली ते मेहरे अली दे मन्ना डाला, तू दस कौन आई।
غوث جلی تے مہرے علی دا منن والا ہاں، تو دس کون آئی؟ وہابی تا نہیں بھی سنی ہائی؟ ہائے ہائے کہاں ٹکڑوں ٹکڑوں یہ بٹ گئے. اور یہ اعزاز تسبیح خانے کو ہے. آج بھی یہاں شیعہ، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، غیر مقلد، حیاتی، مماتی سارے بیٹھے ہیں، اور کوئی تو نہیں، کوئی تکرار نہیں، کوئی نفرت نہیں، محبتیں، رواداریاں، الفتیں، بادشاہوں کے لیے دعائیں، وزیروں مشیروں کے لیے خیرخائیاں، امت کے ہر طبقے کے لیے دعائیں. آپ کو پتہ نہیں آپ کون ہیں، آپ کی عظمتیں کیا ہیں، آپ کا وقار کیا ہے. اللہ نے آپ کو چن کے کتنا عظیم بنا دیا ہے. اللہ نے آپ کو چن کے کتنا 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 میں کیا بتاؤں. کبھی کبھی بیٹھ کے نا اس پہ بھی شکر کیا کریں، کبھی کبھی بیٹھ کے اس پہ بھی نفل پڑھا کریں، کبھی بیٹھ کے اس پہ بھی کہا کریں مولا تیرا کتنا کرم ہے، تو نے مجھے کس محفل کے لیے قبول کیا، کس محفل کے لیے قبول کیا. اللہ میری پچھلی راتیں کہاں گزرتی تھیں، بیٹھ کے سوچا کریں. میرے پچھلے دن کہاں گزرتے تھے، بیٹھ کے سوچا کریں. میری پچھلی دن راتوں کے لمحے اور مال کہاں رکھتا تھا، بیٹھ کے سوچا کریں. جہان کہاں لگتی تھی جان، بیٹھ کے سوچا کریں. اور دل کہاں لگتا تھا، بیٹھ کے سوچا کریں. کبھی سوچا کریں. اور آج مولا تو نے میرا جان، مال، وقت، دل، دماغ، دعا، جذبے کہاں لگوا دیے. ایسا کہ آقا تیرا کرم ہے، تیری عطا ہے، تیری عنایت ہے. کتنے بے شمار لوگ ہیں کہتے ہم نے آج تک روزے نہیں رکھے، تسبیح خانے میں پورے رکھے. کتنے بے شمار ہیں کہتے آج تک تراویح نہیں پڑھی، تسبیح خانے میں پوری پڑھی. کتنے بے شمار ہیں کہتے آج تک ہم نے اس کی مسجد میں، اس کی مسجد میں، اس کی مسجد میں، آج ہم نے وہاں سے محبتیں سیکھی، رواداریاں سیکھی، الفتیں سیکھی، امت کو جوڑنا سیکھا، امت کو ملانا سیکھا، اور اللہ کی محبت کے جام پیے. آپ کتنے خوش قسمت ہیں، آپ کتنے نصیبوں والے ہیں، آپ کتنے مقدر والے ہیں. آپ کو تو خود پتہ نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو کیسا چن لیا ہے. اس پہ کبھی کبھی شکر کیا کریں. کوئی اللہ نے جیب دی ہے نا کہ ایسے ضرورت مند جو سوال نہیں کرتا اس کو صدقے کی نیت کر لینا، نفل کی نیت کر لینا، شکرانے کے نفل. یا اللہ تیرا شکر ہے. کیوں؟ جو شکر کرتا ہے اللہ اس کی قبول کرتا ہے عبادت کو، خدمت کو. اللہ اس کی نعمت کو بڑھا دیتا ہے، اللہ اس کی نعمت کو بڑھا دیتا ہے، اللہ اس کی نعمت کو بڑھا دیتا ہے. جو شکر کرتا ہے، جو شکر کرتا ہے اللہ اس کی نعمت کو بڑھا دیتا ہے. آپ تو وہ عظیم لوگ ہیں، آپ کی زیارت ثواب ہے. یہ وہ مجمع ہے جس کے وسیلے سے دعا مانگی جائے. اللہ دعائیں رد نہیں کرتا. کیا پتہ اس مجمع میں کوئی ایک ایسا ہو جو اس کریم کی بارگاہ میں. فرمایا حج پہ سارے آتے ہیں پر ایک ہوتا ہے ایسا جس کی وجہ سے حج قبول ہوتا ہے. نمازوں میں سارے آتے ہیں، کوئی ایک ایسا ہوتا ہے جس کی نمازیں قبول ہو جاتی ہیں، جس کی نمازیں قبول ہو جاتی. بس میری آپ سے درخواست ہے کہ اللہ کی شکر گزاری کے جذبے کے ساتھ ان لمحات کو مزید قیمتی بناتے، رمضان کے لمحوں کو مزید قیمتی بناتے چلے جائیں، اور رمضان کے پل پل کو مزید عالی شاندار بناتے چلے جائیں. میری آپ سے درخواست ہے. یہ لمحے پھر نہیں ملیں گے، یہ لمحے پھر نہیں ملیں گے. آپ خوش قسمت ہیں، اور اپنی خوش قسمتی پہ ناز نہیں کرنا، کبھی شکر ضرور ادا کرنا. خوش قسمتی پہ ناز نہیں کرنا، ناز اللہ کو پسند نہیں ہے. شکر گزاری میرے رب کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے، بہت پسند ہے. کیا خیال ہے؟ رات ہم نے کل تسبیح والا عمل کیا تھا، آپ کا کیا خیال ہے؟ حضرت علی کی دعا جو ہے دعائے کمیل، ایک پہلی آواز میں سنی تھی، ایک دوسری آواز میں سنی. آپ کے مطابق کون سی آواز صاف تھی جس میں آپ پہلی والی آواز؟ اچھا، پہلی والے میں ہاتھ کھڑے کریں. ٹھیک ٹھیک، جزاک. دوسری والی میں؟ اچھا، پہلی والی میں ہاتھ زیادہ لگتے ہیں مجھے. پھر پہلی والی میں ہاتھ کھڑے کریں. اللہ اکبر کبیرہ. اور تسبیح والا عمل
जयपाल, जोगी, जादूगर, और एक तरफ कौन है? मोइनुल हिंद, शहनशाह हिंद, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। तस्बीह घुमाने का अमल, ऐसा ताकतवर अमल करते हैं। फिर आपकी किस्मत पे आज के बाद नाज करना है, यह शुक्रगुजारी का जज्बा जरूर किया करें। आप कितने खुशकिस्मत हैं। आप ये देखें कि इससे पहले जिंदगी के मेरे दिन कहाँ गुजरे, ठंडे दिल से सोचें। रातें कहाँ गुजरी, सुबह कहाँ गुजरी, लम्हे कहाँ गुजरे, शामें कहाँ गुजरी। आप हालत इत्तिकाफ में हैं, ख़वातीन और मर्द, और अभी आखिरी अशरे का इत्तिकाफ का इस्तकबाल कर रहे हैं। आप कितने खुशकिस्मत हैं, आप कितने सआदतमंद हैं, आप कितने नसीबों वाले हैं, आप कितने मुकद्दर वाले हैं, कितने नसीबों वाले हैं, कितने मुकद्दर वाले हैं। अब एक काम करें, एक दूसरे को मुबारक दें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा एहसान है, हमारी नस्लों को भी अल्लाह ऐसी अपनी रहमत के लिए कबूल करना। क्योंकि याद रखना, जहाँ जुमा और जमात होती है वहाँ एतकाफ भी हो सकता है। जहाँ जुमा और जमात से मुराद 5 वक्त जमात और जुमा होता है, वहाँ एतकाफ ही होता है। यहाँ जुमा होता है, जमात होती है। फुकहा, उलमा, मुहद्दिसीन तमाम के फतवे हमने, आज 9वां रमज़ान है इस बिल्डिंग में। ये रमज़ान 14 का रमज़ान था 2000, तो कितने रमज़ान हो गए? 9 रमज़ान है ना। ये 10वां है या 9वां है? 9वां रमज़ान है। मोटा कहता है ये 10वां है। हाँ जी, 14। चलो जी 10वां है, चलो छोड़ झेड़े मुका सारे, 10वां है। अल्हम्दुलिल्लाह, उलमा, फुकहा, बड़े बड़े मुहद्दिसीन, बड़े बड़े मुफ्तियान कराम के मुताबिक जहां जुमा और जमात होती है, लफ्ज क्या है? जुमा, वहां एतकाफ होता है। आप खुशकिस्मत हैं, अल्लाह ने आपको ये सादत दी है। अल्लाह पाक आपकी इस सादत को कबूल करे। आज हमारा नक्श जो है कौन सा पुर करना है? आज कौन सा हर्फ है? हाँ जी बोलें। कौन सा? दाल। और आज हमारा नक्श है, बोले जी कौन सा लफ्ज है आज? जाल और दाल और लाम, दाल और लाम। आज कौन सी चाहत चाहते हैं आप? कौन से अल्लाह से मुराद चाहते हैं? कौन सी मुराद अल्लाह से कहते हैं कि अल्लाह ये मुराद हमें अपने खजाने से अता फरमा? हाँ, ये पढ़ते हैं या जलील, मुराद बता दें। आज आपकी मुराद, कोई एक मुराद बता दें, वो लिखें और अल्लाह कबूल कर ले। एक बात बता दूं, हरूफ तहज्जी का ये नक्श इतना ताकतवर है, बस आपके लिए, दलील के लिए, इशारे के लिए इतना काफी है। सारे कुरान इन हरूफ से मिलकर बना है, सारा कुरान इन लफ्जों से मिलकर बना है, सारा कुरान हर्फ हर्फ इसी से मिलकर बना है। और एक कहते हैं कि हर पल सारी जिंदगी तस्बीह खाने से जुड़े रहें, एक ये है। एक कहते हैं खात्मा बिल ईमान, ये है। और एक कहते हैं इल्म नाफे। और
کہتے ہیں قیامت تک آپ کے ساتھ، آپ کی نسلوں کے ساتھ ہماری نسلیں اور ہم جڑے رہیں، اور تسبیح کھانے کا غم لگا رہے، اور مرشد کا عشق مل جائے، اور ذکر رسول مل جائے۔ کس کا؟ شکر گزاری کا جذبہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، والدعا والی اس دعا کی تاثیر اور اس دعا کا کمال اور اس دعا کا فائدہ یہ چاہ رہے ہیں؟ ہاں چلو چلو جی آج یہی کر لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا یا اللہ جو آج مجمع نے کہا ہے وہ ساری دعائیں قبول کر لیں۔ کیا خیال ہے؟ یہ لکھ لیتے ہیں، بسم اللہ کر لکھیں، یا اللہ ہاں ماشاءاللہ مجھے ایسے دوست چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو میرا دوست وہ ہے جو میری غفلت میں مجھے خبردار کرے اور یاد دہانی کرائے، پھر فرمایا میرا دوست نہیں میرا استاد ہے وہ۔ یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو جلیلو یا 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 جلیلو جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو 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 یا جلیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا آمین آمین۔ لکھیں بسم اللہ کر کے، کیا لکھیں گے؟ بولیں لفظ ہاں یا اللہ جو آج سارے مجمع نے مانگا، آپ بھی اور آن لائن دنیا میں جہاں کوئی بیٹھا ہے بندی اور اللہ کا بندہ، اے اللہ سب قبول فرما۔ یہ لکھیں لکھیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ مبارک، اللہ پاک آپ کے لکھے قبول فرمائے۔ بعد میں کوئی مرادیں اور ہیں وہ بھی لکھ لیا کریں، بعد میں کوئی مرادیں اور ہیں وہ بھی لکھ لیا کریں، ان مرادوں کو بھی لکھ لیا کریں۔ ان مرادوں کو بھی انشاءاللہ لکھ لیا کریں۔ اچھا ایسا ہے کہ ایک چیز مسلسل نئے آنے والوں کو پریشان کرتی ہے، وہ مخلص جتنے بھی ہیں مغالطے میں پڑ جاتے ہیں۔ مثلا کہا جائے کہ یہ چیز تسبیح خانے پہنچاؤ، وہ اوپر سے لا کے نیچے رکھ دیتے ہیں۔ پھر کہا جاتا ہے چھوٹا تسبیح خانہ، کوئی کہتا ہے بڑا تسبیح خانہ، کوئی کہتا ہے خواتین کا تسبیح خانہ۔ آج کون سے رمضان کی رات ہے؟ کون سی؟ 19ویں رات میں اس کا نام آئندہ تسبیح خانہ ہوگا،
اور جو ہمارے پرانا تسبیح خانہ بھی جس کو کہتے ہیں، خواتین کا تسبیح خانہ بھی جس کو کہتے ہیں، اس کا نام انشاءاللہ ہوگا قبولیت خانہ۔ قبولیت خانہ، کون سا خانہ؟ قبولیت، قبولیت خانہ۔ آج کے بعد سب احباب، خواتین بھی مرد بھی اسی نام سے پکاریں گے، اسی نام سے۔ اس کا نام کیا ہے؟ تسبیح خانہ۔ اس کا نام کیا ہے؟ قبولیت خانہ۔ اور ہمارا جو گوشہ حجویری محل میں جو آستانہ منت مراد کے سامنے پارک ہے، اس کا نام انشاءاللہ آج کے بعد حسینی پارک ہوگا۔ کون سا پارک؟ حسینی پارک ہوگا، حسینی پارک ہوگا۔ 8 ایکڑ میں پارک ہے، اور اسی کو ہم انشاءاللہ 1.25 ارب درود پاک کے چلے کے لیے وہیں بیٹھ کے درود پاک انشاءاللہ نومبر میں پڑھیں گے۔ تو اس کا نام کون سا پارک ہوگا؟ اور اس بلڈنگ کا نام تسبیح خانہ، اور اس کا نام کیا ہوگا؟ قبولیت نامہ۔ اور دوسری میں نے درخواست کی تھی کہ سافٹ ویئر، ویب سائٹ ڈیولپمنٹ، گرافک ڈیزائنر اور ڈیجیٹل مارکیٹ میں اپنا احباب اپنا نام پیش کریں، اور ضرور پیش کریں۔ ٹیلی نار کے نمبر پہ مسلسل، یا یہاں استقبالیہ پہ پرچیاں، استقبالیہ والے پرچیاں ابھی مجھے درس کے بعد ضرور دیں گے، ضرور دیں۔ اور دوسرا، مختلف موضوعات پر، شعبوں پر خدمت کرنے والے حضرات، جیسے میں نے آپ کو کل بتایا تھا، کل صبح بتایا، شام کو بتایا کہ ایک خدمت کرنے والے کی پرچی میرے پاس آئی، کل صبح بتائی تھی، آج صبح بتائیے کہ مجھے پرچیاں ملی خدمت والوں نے کہ جی ہم یہ شعبہ جانتے ہیں، ہمارا یہ نمبر ہے، ہمارا نام ہے۔ میں پرچیوں میں سے پرچیاں دیکھتے، ایک پرچی نکالی، جیب میں ڈالی، کئی دن جیب میں رہی، پھر میں جیب سے نکالی نا، کوئی اس میں اتنی کشش تھی کہ میں ہاتھ میں لے کے پھر اس کو جو دعائیں اس کے لیے مانگنے بیٹھا۔ میں نے کہا تھوڑی دیر مانگوں، پر اس کی کشش نے مجھے رلا دیا۔ شاید اس پرچی کے اوپر بھی آنسو گرے تھے کہ اللہ اس کو دنیا دے، رزق دے، عزت دے، برکت دے۔ میرے حضرت فرماتے تھے، میرے مرشد فرماتے تھے، ایک ہے دعاؤں کے لیے کہنا، ایک ہے دعائیں لینا۔ اندر سے خود دعائیں تڑپ کے ساتھ نکلیں، طلب کے ساتھ۔ تو آپ کسی شعبے سے تعلق ہے، سرکاری، غیر سرکاری، کوئی لکڑی کا شعبہ ہے، بجلی کا، سولر کا، پتہ نہیں کون کون سے شعبے ہیں، کاغذ سے صاف صاف لکھیں، لکھ کے اپنے تمام موبائل نمبر 2-3 لکھیں، پتہ استقبالیہ پر پہنچائیں۔ اگر آپ کو نہ ملی خدمت، چلو دعاؤں کی سعادت تو مل ہی جائے گی، دعاؤں کی سعادت تو مل ہی جائے گی۔ آج پھر دعائے کمیل کل سنیں گے، کیا خیال ہے؟ کل سنیں گے، اور اسی آواز میں سنیں گے جو پہلی آواز تھی، جو پہلی آواز تھی نا، اسی آواز میں سنیں گے۔ اور پہلی آواز اصل میں ہمارے جو یہاں جو ہے نا قاری صاحب قرآن پڑھاتے ہیں نا، کتنا خوبصورت قرآن پڑھتے ہیں، وہ انہوں نے پڑھی تھی، اور ماشاءاللہ خوبصورت آواز، الفاظ ایک ایک نکھرا ہوا تھا۔ تو کل انشاءاللہ ہم سنیں گے، کل سنیں گے دعائے کمیل سنیں گے کل۔ آج مجرمانہ حاضری، اللہ کے حضور اپنی حاضری کو پیش کریں گے، اور دل کی گہرائیوں سے اللہ کے سامنے مجرم بن کے نا، اللہ کے ناموں کے ذریعے اللہ کو پکاریں گے، اور اللہ کی مدد چاہیں گے کہ اللہ سے ہماری ساری بندشیں توڑ دے، رزق کی، صحت کی تمام پریشانیاں، مسائل حل کر دے، اور اللہ سے یہ مانگیں گے، اللہم بسمک کہف کتمیر، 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 اللہم بسمک کہف کتمیر،
Allahumma bismika kahf kitni, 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 Allahumma bismika. تسبیح خانے، گوشہ درود و سلام، درود محل، روحانی منزل، حجویری محل، حویلی وغیرہ کے لیے تاریخ لوگ مخلصین ضرور لکھیں، کب شروع ہوئی، کیسے تکمیل ہوئی، کون کون سے مراحل آئے، سب لکھیں۔ اور حرم کے کولر اگر مل جائیں، استعمال ہوتے ہیں، وہ دے دیتے ہیں، تو یہاں ان کولروں کی برکت ہو جائے گی، زمزم کی برکت اس میں شامل ہے۔ 21ویں شب کو روئی کا عمل ہوگا اور بیری کے پتوں کا عمل ہوگا، اور 23ویں شب کو گڑ کی ڈلی کا عمل ہوگا، 25ویں شب کو قرضوں، بیماریوں، ناممکن مشکلات کے لیے عمل ہوگا، اور انشاءاللہ 27ویں شب کو ختم قرآن بھی ہے، برکت والی تھیلی پر برکتی عمل بھی ہے، سورۃ رحمان نیلے دھاگے کا عمل بھی ہے، اور یہ جو حروف تہجی کا نقش ہے اس کی الوداعی دعا بھی ہے، اور بھی بہت برکتیں، اور وہ تعویذ بھی ہے خضری انشاءاللہ۔ اور 29ویں شب کو آیت کریمہ کا عمل ہے، بڑا مشکل کشا عمل ہے، اور سورج گرہن کا عمل 20 اپریل کو ہوگا کہ اس کی جو ہے بچنے کے لیے سورج گرہن کا عمل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یوٹیوب چینل سبسکرائب کرانے کے لیے نیچے ٹیم بیٹھی ہے، آپ ضرور اپنے موبائل کو وہاں لے جائیں، آپ کو فوراً وہ چینل سبسکرائب کرا دیں گے، آپ کا صدقہ جاریہ ہوگا۔ سب اس کا فکر کریں۔ لائلۃ الجائزہ میں ایک تسبیح یا تواب و یا کریم کی پڑھنی ہے، اور عید الفطر انشاءاللہ یہاں 6:30 بجے صبح ادا کی جائے گی۔ جو رمضان مبارک کی سحری، افطاری اور دیگر یہاں جو اجتماعی ایام 11-12 ربیع الاول ہے اور 9-10 محرم ہے، اور لڈو اور حلوے کا عمل ہے، اور شب برات، اور بھی 15 شعبان، وہاں لنگر سبیل لگانا چاہتے ہیں تو وہ ٹیلی نار کے نمبر پر اعتماد کریں جو ہمارا نمبر ہے 0343871009۔ انشاءاللہ یہ ساری نعمتیں آپ کو اللہ عطا فرمائے۔ دعا مانگیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذی القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذی الجلال والاکرام۔ اللہ ہماری ہر مشکل حل فرما، پریشانیاں دور فرما، ناکامیاں ختم فرما، علت ذلت اور قلت سے بچا، علت قلت اور ذلت سے بچا۔ اللہ ہمارے پردے رکھ دے، ستاری اور غفاری کا معاملہ کر دے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہمیں اولاد کا غم نہ دے، نسلوں کا غم نہ دے۔ اے سخی آقا ٹوٹے گھر، ٹوٹے دل سب جوڑ دے، سب کے ساتھ رحم فرما، سب کے ساتھ کرم فرما، عافیت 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 عطا فرما، ہماری آمین بھی قبول فرما اور ہماری حاضری بھی قبول فرما۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آج اچھا آج جو ہے کل ہماری بات ٹوٹکوں پہ ہو رہی تھی اور بڑی زبردست بات ہو رہی تھی۔ ٹوٹکوں پہ کل ہماری بات ہوئی اور بہت سارے راز کھلے، بہت سارے راز ایسے کھلے جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوا۔ ہمارے احباب نے رات کی محفل کو بہت پسند کیا اور آپ حضرات نے بھی دل کھول کر اپنے مشاہدے، اپنے تجربے، اپنے اچھا یہ جو دعائیں اپنا حروف صوامت ہے اس کا کسی کو فائدہ پہنچا ہو، حروف صوامت کا فائدہ، احدر سستا کلم، اس کا فائدہ کسی کو پہنچا ہو، حروف صوامت کا فائدہ، حروف صوامت کا فائدہ۔ اچھا
ایک تو سر درد کے لیے، دار درد کے لیے، اور کسی کو فائدہ حروف صوامت کا وہ مشاہدہ ہو، ملا ہو، فائدہ ملا ہو، نفع ملا ہو؟ جی کمر درد اور موروں کے درد کے لیے پڑھ کے دم کریں، آرام آ جاتا ہے۔ اور کسی کو حروف صوامت کا فائدہ ہوا ہو، حروف صوامت کا فائدہ ہوا ہو؟ ہاں جی جی کہتے ہیں اگر بچے ضد کر رہے ہوں تو 13 دفعہ پڑھ کے سانس روک کے ان پر دم کریں تو بچے ضد کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ اور کسی کا مشاہدہ حروف صوامت میں؟ جی جی بولیں، جی بولیں جی۔ ضرور بتائیں، اگر فائدہ ملا ہے ضرور بتائیں۔ جی اللہ والے، حروف صوامت کے فائدے، وہ 13 حروف جن کے نقطے نہیں، آپ نے اگر آزمایا ہے ضرور بتائیں، نہیں آزمایا نہ بتائیں۔ آپ کو فائدہ ہوا یا کسی سے سنا فائدہ تو ضرور بتائیں، اس میں اپنے آپ کو سعادت سمجھیں۔ جی کہنے لگے مغرب یا عشاء تک میرا بیٹا نہ آئے گھر تو پھر میں یہ پڑھتا ہوں حروف صوامت، یا فون اٹھا لیتا ہے یا پھر گھر آ جاتا ہے، حروف صوامت پڑھتا ہوں میں۔ جی اور بتائیں جی، حروف صوامت، کیونکہ میں نے یہ جو آ رہا ہے نا سورج گرہن کسوف، یہ حروف صوامت کا خاص عمل اس میں ہوگا، اور میں نے خاص عمل یہ کرانا ہے، اور اس خاص عمل میں زیادہ سے زیادہ 20 منٹ 25 آدھا گھنٹہ لگنا ہے، بس کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں۔ اور کسی کا مشاہدہ حروف صوامت کا سنا ہو، پڑھا ہو، آزمایا ہو؟ بولے، سنا ہو، پڑھا ہو، آزمایا ہو؟ ہاں جی، نشہ چھڑوانا ہو تو اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ اچھا جی، اور کوئی آپ کا ٹوٹکا جو کل ہم، کیوں جی ٹوٹکوں والی محفل ٹھیک تھی، آپ حضرات نے بہت پسند کیا، آپ دوستوں کی فرمائش پہ، پسند پہ آج بھی ٹوٹکوں والی یہ محفل، رات بھی آپ نے دل کھول کے کھلے دل سے آپ نے بتائے، اور امت کو، اللہ کی مخلوق کو بہت نفع پہنچا۔ ٹوٹکے بتائیں کہ آپ کا کوئی آزمودہ ٹوٹکا ہو، بتائیں جی بتائیں۔ یہ اگر یہ مشورہ آپ ٹیلینار کے نمبر پہ بھیجیں گے فائدہ ہوگا۔ اس وقت ہمارا جو موضوع ہے اس کے مطابق آپ توجہ کریں گے۔ جی جی آپ کو ہرنیا کی تکلیف ہوئی، چل نہیں سکتے تھے، 2017 کے رمضان میں سنا تھا 300 مرتبہ اللہ اکبر، 3 ہفتے پڑھ کے پھونک مارا تو آج تک پھر وہ ہرنیا نہیں ہوئی۔ جی
پاؤں کے انگوٹھے میں ناخن گڑھ جاتا ہے، نماز تکلیف، ہر مشکل پریشانی ہوتی ہے، پاؤں میں درد ہوتا ہے، تو انگلی میں لوہے کا چھلا، جی ہاں چابیوں والا رنگ چھلا، اگر وہ پہن لیا جائے تو پاؤں کے اندر جو ناخن گڑ جاتے ہیں وہ تکلیف نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک جی۔ موقعوں کے لیے فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمد للہ رب العالمین، مونچھ کی رسی پر اور کتنی گرہیں لگانی ہے؟ جتنے موقع ہیں اتنی گرہیں لگانی ہے، اور ہر پہ کتنا پڑھنا ہے؟ ایک بار پڑھنا ہے، اور اس رسی کو پھر پرانی روڑی گوبر جہاں لوگ کوڑا گند پھینکتے ہیں وہاں وہ رسی دبا دی جائے موقعوں کے لیے۔ اچھا ایک سوال اور ہے، یہی رسی اور کسی مقصد کے لیے کسی نے آزمائی ہو؟ یہ تو موقعوں کے لیے کہہ رہے ہیں، آپ کے سننے میں پڑھنے میں آزمانے میں آئی ہو یہی عمل یہی رسی کسی اور مقصد کے لیے؟ اس کی مونج کی رسی پرانی ہو، اس کو جلا کے اس کی راکھ اس کا تیل سر کے بالوں پہ لگائیں تو بالوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں یہی عمل جو مونج کی رسی کے اوپر گرہ دینے والا عمل ہے اور کسی مقصد کے لیے ساڑ ستی کے لیے بتایا تھا میں نے، اور اس کے علاوہ میں آپ کو موقع دیتا ہوں۔ ہاں جی ٹھیک ہے، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ آج کے یہ ٹوٹکے بڑے غور سے سننا، بہت قیمتی تحفے آپ بتا رہے ہیں، دلوں کے راز بتا رہے ہیں، اور آپ اپنے لیے صدقہ جاریہ کر رہے ہیں، اور اللہ کے دروازے علم کے اپنے لیے کھلوا رہے ہیں۔ یاد رکھنا اللہ اس کے لیے دروازے کھولتا ہے جو بتاتا ہے، اور صحیح بتاتا ہے اور سچ بتاتا ہے۔ کمر کے مہروں کے لیے اگر لا علاج اور آپریشن بتایا ہو تو ایک کمر کس اور لاکھ، پتھر لاکھ اور چیڑ۔ دیکھیں لاکھ جو ہے یہ گوند ہے، کمر کس بھی گوند ہے، اور چیڑ، یہ چیڑ کیا ہے؟ چیڑ کی گوند، ہاں مری میں جو چیڑ کا درخت ہوتا ہے اس کے ساتھ گوند ہوتی ہے۔ یہ تینوں چیزیں ملا کر نیم گرم دودھ سے پیس کے رات کو 1 چمچ لیں۔ مہروں کے آپریشن میں جس کا فیصلہ ہو چکا ہو کہتے ہیں اس کے لیے مفید ہے، اور یہ جوڑوں کے لیے بھی لاجواب چیز ہے، جوڑوں کے لیے۔ جی ہاں، انڈا ہو، انڈے کے اندر میتھی دانہ پیسیں ڈالیں، انڈا اس کی مرہم بنا لیں اور اس کا لیپ کریں، اور اوپر کپڑا باندھ کے گرم رکھیں کمر پہ، 3 دن باندھیں، وہ ٹھیک ہو جائے گا جناب۔ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ اکبر پڑھ کے اللہ کی مخلوق کو ہدیہ کیا 3 تسبیحاں، مجھے ایک ایکسیڈنٹ ہوا، کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی، کوئی چوٹ نہیں لگی، ایک پائپ پہ آگ لگی، آگ آگے نہیں بڑھی، آگ وہیں بجھ گئی، صرف 3 تسبیح میں نے اللہ اکبر کی اللہ کی مخلوق کو ہدیہ کیا، اس کا یہ فائدہ۔ اور کسی کا ٹوٹکا
कहते हैं मेरे मुंह में बार बार छाले निकलते हैं, मैं सच्चा मंजन लगाता हूं 1 या 2 बार तो छाले खत्म हो जाते हैं। मैं पहले बयान करता हूं फिर सुनता हूं। कहते हैं नज़ला अगर बिगड़ जाए तो आंखें भी ख़त्म होती हैं, दांत भी गिर जाता है, हाफजा भी ख़त्म हो जाता है और हलक भी बिल्कुल बैठ जाता है, गला और जिस्म इंसान बूढ़ा हो जाता है, याददाश्त भी ख़त्म हो जाती है। उसके लिए कौड़ तुम्मा हंजल तुम्मे के बीज कितने? 1 पाव और माल कंगनी कितनी? 100 ग्राम। 1 किलो तिलों के तेल में इनको पकाना है, ये दोनों चीजें जल जाएं। उसके बाद इसको सर पे लगाना है, सर पे लगाएंगे नज़ला सारा खत्म हो जाएगा। ठंड में ये लगाना चाहिए। अच्छा, यही का यही फायदा करामाती तेल का है। यही में जो मैं अपनी दवाएं नहीं बताता, बर्तन छोटे हैं, वो कहेंगे शायद अपनी दवाओं की मशहूरियां करता है, इसलिए मैं लोगों से टोटके ही सुनता हूं। जी और कोई टोटका बताएं, आपका फायदा हो रहा। जी 1 चम्मच हल्दी नीम गर्म दूध के साथ लें।